درود ان پر سلام ان پر میرے نبی کا جو ہے گھرانا درود ان پر سلام ان پر میرے نبی کا جو ہے گھرانا یہاں اترتے ہیں سب فرشتے یہاں پہ جھکتا ہے کل زمانہ درود ان پر سلام ان پر میرے نبی کا جو ہے گھرانا تمہاری خاطر جہاں بسائے یہ چاند و سورج بہشت و کوثر تمہاری خاطر جہاں بسائے یہ چاند و سورج بہشت و کوثر جسے زمانہ فلک ہے کہتا ہے تیری رحمت کا شامیاں تیری رحمت کا شامیانا اور یہ قرآن کے مطابق بات کرنے جا رہا ہوں گناہ جو کر بیٹھو ابن آدم درے نبی پہ جبھی جھکا لو گناہ جو کر بیٹھو ابن آدم درے نبی پہ جبھی جھکا لو یہیں پہ جنت کے راستے یہیں پہ بخشش کا ہے خزانہ یہیں پہ بخشش کا ہے خزانہ ہے خلق ان کا قرآن جیسا ہر ایک پارا ہے نعت کہتا کرانے جتنے ہیں اس جہاں میں ہے سب سے اونچا شاہی گھرانہ ہے سب سے اونچا یہی گھرانہ یہ سب سے اونچا یہی گھرانہ اور ایک واقعہ آپ کے ذہنوں میں موجود ہے کہ حضرت بلال کو آزان کے لیے روک دیا گیا اب وہ روتے ہوئے رسول اللہ کی بیٹی کے در پہ آتے ہیں اب وہ کہہ میرا وجدان یہ کہتا ہے وہ کہہ بی بی سے رہے تھے سن خدا رہا تھا اور خدا نے اسی وقت جو حکم صادر کیا شاعر کی اس دیکھیے کہ کس انداز میں اس نے لکھا ہے اب خدا حکم کیا دے رہا ہے ملا ہے سورج کو حکم خالق بلال میرا اذان نہ دے تو طلوع کی جرت کبھی نہ کرنا نہ میرے حبشی کا دل دکھانا دکھانا
ایک خوبصورت شعر پیش کرنے جا رہا ہوں کہ آج کوئی وزیر ہے، مشیر ہے، قدیر ہے، کوئی عالم ہے، کوئی فاضل ہے، کوئی کچھ بھی ہے، کوئی نعت خوان ہے، کوئی سکالر ہے، کوئی طالب علم ہے، بتانے جا رہا ہوں تمام عہدے تمام رتبے خدا ہے دیتا نبی کے صدقے، تمام عہدے تمام رتبے خدا ہے دیتا نبی کے صدقے، جہاں نبی آئے ولی ہیں بنتے، وہ ہے محمد کا کارخانہ، اجرک من اللہ اجرک من اللہ، آپ کی خدا کرے یہ خوشیاں تا قیامت جاری ہو ساری رہے، سوائے غم شبیر کے کوئی غم نہ دے میرا آپ کو۔ اور شیر دوبارہ پڑھو۔ اچھا اچھا، تمام عہدے تمام رتبے خدا ہے دیتا نبی کے صدقے، جہاں ولی اور جہاں ولی اور جہاں نبی اور ولی بنتے، وہ ہے محمد کا کارخانہ، وہ ہے محمد کا کارخانہ، ہے محمد کا کارخانہ۔ ماشاءاللہ، واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، بھائی واہ بھائی، میرے جیسا ملنگ بھی یہاں پہ موجود ہے، ماشاءاللہ۔ وہ ہے محمد کا کارخانہ، جو آپ کا ذوق میں نے دیکھ لیا نا۔ اچھا میں حیران ہوں، اے آپ کو زیادہ سمجھ آتی ہے اور ان کو لگتا ہے تھوڑی کم سمجھ آتی ہے ہمارے، شاباش۔ ہے عرش میرا، آئے ہائے، میں پھر یہ علماء سے درخواست کروں گا کہ یہ پتہ کہ داد کیوں نہیں دیتے، یہ جو لینے والا ہوتا ہے دیتا کچھ نہیں ہے، یہ جو داد لینے والے ہوتے ہیں نا یہ داد دیتے بڑی مشکل، لیکن اس پہ آپ یقین کریں، مجھے یقین ہے کہ یہ داد ضرور دیں گے۔ اب خدا کیا کہہ رہا ہے، کیا اپنے حبیب کو اس کے اختیار بتا رہا ہے، ہے عرش میرا کرسی تیری، ہے لوح میری قلم ہے تیرا، بھائی سارے ان کے لیے کہہ دے سبحان اللہ، انہوں نے جو داد دی ہے اس داد پہ کہہ دے سبحان اللہ۔ جی آپ کا شکریہ، ماشاءاللہ، جی مہربان، جی بیٹے میں دوبارہ پڑھوں، ہے عرش میرا کرسی تیری، ہے لوح میری قلم ہے تیرا، آئے ہے عرش میرا کرسی تیری،
ہے لوح میری قلم ہے تیرا ہے عرش میرا پا کرسی تیری ہے لوح میری قلم ہے تیرا تم ہی ہو مختار تو جہاں کے یہی حقیقت یہی فسانہ یہی حقیقت یہی فسانہ چھاگا صاحب کو کوئی میسج آ گیا اس کا جواب دے رہے ہیں اس وقت بڑا ہوتا ہے ایسا کہ جب پڑھ رہے ہو نا کوئی داد نہ دے تو پھر دکھ ہوتا ہے آغا صاحب مجھے دکھ ہوا ہے کہ آپ نے داد نہیں آپ نے میسج پہ توجہ رکھی ہے اور گھر والے کہہ رہے ہوں گے جی جلدی گھر آ جائیں اور کیا ہوں گے یہ اگلا شیر میں آپ کی نظر کر رہا ہوں اگلا شیر آئے ہائے بغیر شمشیر آئے ہائے اب میں صاحب کی طرف دیکھ رہا ہوں آئے ہائے یہ ہے حقیقی اسے کہتے ہیں اختیار ہونے کے باوجود درگزر کرنا اس کا نتیجہ دیکھیے کہاں نکلے گا میں کیا کہہ رہا ہوں آپ فوری سمجھ جائیں گے بغیر شمشیر کے نکلا ہے خشک مشکیزہ اور نہتا بغیر شمشیر کے نکلا ہاں ہے خشک مشکیزہ اور نہتا عباس ابن علی ہے لوگو مقابلے میں سنبھل کے جانا اللہ بھائی جی مقابلے میں سنبھل کے جانا بنی ہو مشکل کوئی جہاں میں یا آخرت میں کوئی مصیبت مشورہ دینے جا رہا ہوں اور بیٹے مجھے مشورہ بھی ایسا نہ ہو کہیں مہنگا پڑ جائے کیونکہ جو ملنگ مزاج ہوتے ہیں نا وہ علماء میں ذرا ڈر ڈر کے جاتے ہیں کیونکہ آپ کے ہاتھ میں فتوے ہوتے ہیں کسی وقت بھی لگا سکتے ہیں اس لیے میں اشعار کا چناؤ کر کے پڑھ رہا ہوں اور آپ کی نظر کر رہا ہوں خدا کی قسم ہر کوئی اپنے اپنے انداز میں مانتا ہے لیکن سماپت کیجئے شاعر نے کر کیا دیا ہے کیا بنی ہو مشکل کوئی جہاں میں آخرت میں کوئی مصیبت ہے پنج تہی اصل وسیلہ کام ان کا ہے کام آنا سبحان ماشاءاللہ بھائی جزاک اللہ اجرک من اللہ بنی ہو مشکل کوئی جہاں میں یا آخرت میں کوئی مصیبت ہے پنج تنگی اصل وسیلہ ہے کام ان کا ہے کام آنا ہے کام ان کا ہے کام آنا ہے
ہے کام ان کا ہے کام آنا. ماشاءاللہ. بطور خاص یہ شعر خدا کی قسم کچھ اشعار ہوتے ہیں کہ دل مچل جاتا ہے. ایک ہوتا ہے کیفیت کے اوپر اثر کرتا ہے شعر. میں یہ بھی علماء کی نظر کرنے جا رہا ہوں. نبی ولی سارے مل کے آئے حسین ابن علی سے پوچھیں. نبی ولی سارے مل کے آئے حسین ابن علی سے پوچھے. پھر کہہ رہا ہوں نبی ولی سارے مل کے آئے حسین ابن علی سے پوچھے. کیا پوچھے؟ کہاں سے سیکھا راہ خدا میں یوں گھر لٹانا یوں سر کٹانا. واہ واہ. یا سبحان اللہ. اجرکم من اللہ. یہ فاطمہ ہے یہ فاطمہ وصیت رسول اللہ پیش کرنے جا رہا ہوں. یہ فاطمہ ہے حجاب ربی یہ حور و غلمان کی ہے تسبیح. یہ فاطمہ ہے حجاب ربی یہ حور و غلمان کی ہے تسبیح. ادب سے رہنا اجر بھی دینا نہ حق دبانا نہ گھر جلانا. ادب سے رہنا اجر بھی دینا کل سالکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربا. کراؤ میلاد یا کے مجلس نبی بھی آتے ہیں اولیاء بھی. کراؤ میلاد یا کے مجلس نبی بھی آتے ہیں اولیاء بھی. کہاں مقدس یہ ہستیاں اور کہاں یہ تیرا غریب خانہ. یا خوشا مقدس
سے کہ پیر علمدار شاہ صاحب کا لکھا کلام ہے جو مقطع میرے ساتھ منسوب کرتے ہیں. کیا کہنے جو ثنا خان بیٹھے ہیں, جو پڑھنے والے بیٹھے, میں ان کی نظر کرنے جا رہا ہوں. خوشا مقدس نصیب تیرا ہے تجھ پہ راضی حبیب میرا, تو نعت سرکار پڑھ رہا ہے, جا خلد میں ہے تیرا ٹھکان. خلد میں ہے تیرا ٹھکان.